अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वाइज। मैं हूं सैयद रज़ी। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो तजावीज़ दी गई थी ईरान को, और उस पर अब ईरान का जवाब जो है वो सामने आ गया है, और ईरान की जानिब से जवाब अमरीका के हवाले कर दिया गया है पाकिस्तान की विसातत से। और अमरीकी सदर का ये कहना है कि उन्हें ये जवाब बिल्कुल पसंद नहीं आया है और उसे उन्होंने मुस्तरद कर दिया है। जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से अमरीकी वेबसाइट है एक्सियोस, उससे गुफ्तगू भी की गई है, और उस गुफ्तगू में उन्होंने ये कहा है कि ईरान के ख़िलाफ़ अभी जंग मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुई है और ईरान के ख़िलाफ़ 2 हफ़्ते की कार्रवाई मज़ीद भी की जा सकती है। इसका मतलब यह है कि मज़ीद जंग का जो है वो इम्कान भी ज़ाहिर किया गया अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। इसके अलावा नेतन्याहू की जानिब से भी कहा गया था कि कार्रवाई मज़ीद हो सकती है, क्योंकि जो अहदाफ थे जंग के हवाले से वो अभी हासिल जो हैं वो नहीं हुए हैं। इसके अलावा ईरान की जानिब से जवाब दिया गया है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई की जानिब से ये कहा गया है कि अगर अमरीका जंग करना चाहता है तो ईरान भी जंग करने के लिए तैयार है, और ईरान की जानिब से कोई भी गैर ज़रूरी मुतालबात नहीं किए गए हैं, और पाकिस्तान के थ्रू अपनी जो तजावीज़ हैं ईरान ने वो अमरीका के हवाले कर दी हैं। अब देखते हैं कि सूरत हाल क्या रुख इख्तियार करती है। इसी वाले से बात करेंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं वाशिंगटन डीसी से सीनियर सहाफ़ी हैं अनवर इकबाल साहब। इसके अलावा माहिर बैनुल अक़वामी उमूर डॉक्टर रिज़वान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। अनवर इकबाल साहब, पहले आपसे बात करना चाहूँगा, आप वहाँ वाशिंगटन में मौजूद हैं, वहाँ क्या सूरत हाल आपको नज़र आ रही है? क्या तासुरात हैं अमरीकी अवाम के? कितने फ्रस्ट्रेट हैं वो इस सूरत हाल से? देखिए, इस तरह तो आप जनरलाइज़ नहीं कर सकते कि अमरीकी अवाम कितने फ्रस्ट्रेटेड हैं। यानी आप इस तरह समझ लें कि जो जंग के मुखालिफ ग्रुप्स हैं, वो फ्रस्ट्रेटेड हैं बहुत ज़्यादा। लेकिन जो सदर ट्रंप के हामी हैं, वो अब भी उनके साथ हैं। यानी जो उनका एक राइट विंग का ग्रुप है ख़ास, और जिसकी वजह से वो इलेक्शन जीतते हैं, वो उनका मौक़िफ़ हर मामले में सदर ट्रंप से भी ज़्यादा सख्त है। और सदर ट्रंप इसलिए इतनी सख्त बातें करते हैं कि उनको पता है कि इसकी वजह से उनके जो वोटर्स हैं, वो खुश होते हैं। असल में अब जो सूरत-ए-हाल है, आप अगर गौर करें ज़रा, आप अमेरिका जो तजावीज़ दी थी, उसमें कुछ मीडिया में आई थी, फिर ईरान ने जवाब दिया, वो भी कुछ मीडिया में आई हैं। तो उन दोनों तजावीज़ से, दोनों सेट ऑफ तजावीज़ जो हैं, उनसे यही अंदाज़ा होता है कि बात आगे नहीं बढ़ रही है। जो अमेरिका ने मुतालबात किए थे, वो भी ऐसे नहीं थे कि ईरान सारे मान लेता, नहीं मान सकता था, वो भी शिकस्त तस्लीम करने वाली बात थी। और जो अब ईरान ने जवाब दिया है, उसमें भी अगर आप गौर से देखें, तो उनको मानने का मतलब यही है कि अमेरिका अपनी शिकस्त तस्लीम कर ले। तो उसके लिए दोनों तैयार नहीं हैं। अब तो यही लगता है कि मैदान जंग में दोनों फरीक कोशिश करेंगे मज़ीद पॉइंट्स हासिल करने की, और उसके बाद बातचीत करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है कि सूरत हाल जो है वो ये इस तरह कब तक चलती रहेगी? वहाँ से तजावीज़ शेयर की जाती हैं पाकिस्तान के थ्रू, फिर ईरान अपनी तजावीज़ शेयर करता है अमेरिका के साथ पाकिस्तान के थ्रू, लेकिन ये सिलसिला खासा तवील होता हुआ नज़र आ रहा है। आपको क्या लगता है कि इस वक्त दोनों ममालिक के जहन में क्या है? रज़ी साहब, बहुत शुक्रिया अपने शो में लेने का। देखें, चीज़ वाज़ेह है, दोनों पार्टीज़ जो हैं अपने अपने मौक़िफ़ पे कायम हैं। सबसे अहम बात यह है कि देखें, ईरान ने ये कहा था कि आप जो है ना, हमें वाटरवेज़ जो जिस पे ईरान अपना हक चाहता है वो दे दें। जिन चीज़ों पे डेडलॉक चल रहा है, जो अमेरिका नहीं तस्लीम कर सकता, ये 2 चीज़ें तो वाज़ेह हैं। वो एक नंबर ये है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे जो ट्रांज़िट फ़ी चाह रहे हैं ईरानियंस, अमेरिका उसको नहीं देना चाहता, क्योंकि अमेरिका ने जब से 79 से जो पाबंदियाँ लगाई हैं, वो सारी की सारी ज़ीरो हो जाएंगी। और अमेरिका का जो एक पॉलिसी रही है ईरान को वीक करने की, कमज़ोर करने की, रजीम चेंज करने की, उसको घुटनों पे लाने की, वो फ्लॉप हो जाएगी। तो वो वाटरवेज़ पे उसको राइट नहीं देना चाहता। नंबर 2, देखें, यूरेनियम के ऊपर जो मसला है ना, वो अमेरिका कहता है कि ये हमारी रेड लाइन्स हैं, और इसराइल कहता है ये हमारी एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है, और ईरान कहता है कि हमने तो आपके साथ ताउन किया था, अब आप इस तरह ना करें कि आप हमें, ज़ाहिर बात है हम तो JCPOA का एग्रीमेंट का हिस्सा भी थे। तो ये दो चीज़ों जो है ना, वो उस पर डेडलॉक हुआ है। मैं ये समझता हूँ कि अब जो चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही हैं, अब ये है नर्व्स की गन। मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी जंग में जाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने पहले भी बड़ी थ्रेट्स की हैं, क्योंकि एक टेक्निकल लकूना है, वो ये है कि कांग्रेस से अप्रूवल हुआ नहीं, और कांग्रेस को बता दिया गया कि हमारा तो सीज फायर हो गया था, जंग तो जारी नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि वो लकूना जो लीगल एक इशू है, उसके ऊपर इन्हें दोबारा कांग्रेस के पास जाना पड़ेगा। एक चीज़ ये कर सकते हैं कि सिलेक्टेड ऑपरेशंस कर सकते हैं।
सिलेक्टेड जैसे सर्जिकल स्ट्राइक्स करना होता है, उसको ऐसा कोई नाम देके जैसे ऑपरेशन फ्रीडम किया गया वैसे कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी मैं समझता हूँ अगर फुल फ्लेज वॉर अगर इनके ऑब्जेक्टिव्स अचीव नहीं कर सकी तो मुझे नहीं लगता कि जो छोटा सा ऑपरेशन हफ्ते पे मुहित होगा वो इस चीज़ को हल कर सकेगा, क्योंकि ईरान ने जो तैयारी की हुई है इसको कंट्रोल करने की स्टेट ऑफ हॉर्मुज को, वो इतनी आसानी से नहीं छूटेगी। इसका एक ही हल है कि कुछ फ्लेक्सिबिलिटी अमेरिका दिखा दें और कुछ कुछ जो है वो ईरान दिखा दे, क्योंकि दोनों पार्टीज डेडलॉक पे आ गई हैं, ताकि जंग खत्म हो, जिसकी वजह से एनर्जी का क्राइसिस और प्लस पूरी दुनिया में जो इकोनॉमिक डिप्रेशन होने जा रहा है उसको अवॉइड किया जा सके। अच्छा अनवर इकबाल साहब, जैसा कि डॉक्टर रिजवान कह रहे हैं कि छोटी कार्रवाइयाँ हो सकती हैं, ये छोटी कार्रवाइयाँ क्या जो 60% से ज़ायद जो इनरिच्ड यूरेनियम है क्या उसके हुसूल के लिए ख़ास तौर पर की जाएगी, क्योंकि नेतन्याहू का बयान भी इस हवाले से हमने देखा था? जी, मैं डॉक्टर साहब की बात से एग्री करता हूँ, जो उन्होंने कहा कि बड़ी जंगी कार्रवाई से वो एतराज़ करेंगे, इसलिए कि वो फिर उनको वो एक ऐलान जंग होगा और उसके लिए फिर वो कांग्रेस में उनको प्रॉब्लम होगी। गरचे वो प्रॉब्लम से भी वो डील करते रहे हैं और उससे भी कर लेंगे, क्योंकि आपने देखा कि अब तक 5 दफ़ा सेनेट में और 1 दफ़ा हाउस में वोटिंग हुई और वो 6 की 6 वोटिंग जो है ट्रंप ने जीत ली। लेकिन फिर भी वो कांग्रेस में नहीं जाना चाहेंगे, तो वो इस तरह ही करेंगे कि मसलन जो मुझे एक मुमकिना सूरत हाल लगती है वो ये है कि अरब ममालिक से ये कहा जाए कि जी हम पे हमले हो रहे हैं और हमें हमारी दफ़ा हमारा आपसे एग्रीमेंट है तो हमारी दफ़ा करें, तो उसकी बुनियाद पे वो टारगेटेड अटैक्स कर सकते हैं, मुख्तलिफ एयर स्ट्राइक्स कर सकते हैं मुख्तलिफ जगहों पे और उसको ज़्यादा इफेक्टिव बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन सूरत हाल आके वहीं रुकेगी कि बातचीत के अलावा कोई सूरत नहीं है। और मैं समझता हूँ कि एनरिचमेंट इतना बड़ा इशू नहीं है, वो हल हो सकता है। असल मसला है अपनाए हुर्मुज़, वहाँ दोनों फरीक ऐसी पोजीशन में आ गए हैं जिसमें दोनों चाहते हैं कि उनको फतह हासिल हो जाए। अमेरिका चाहता है कि अगर अगर अपना हुर्मुज़ में ईरान का हक मान लिया जाए और ईरान को राहदारी कलेक्ट करने की इजाज़त दे दी जाए, तो ये तो जंग शुरू होने से भी ज़्यादा बदतर, से पहले की सूरत हाल से भी बदतर सूरत हाल होगी। उससे पहले तो ईरान को इस तरह का हक जता नहीं रहा था, ना राहदारी ले रहा था। तो फिर इसका वाज़ह मतलब ये होगा कि अमेरिका की शिकस्त हो गई। तो वो अमेरिका नहीं चाहेगा और मैं समझता हूँ कि अगर जंग में भी चले भी गए, तो जंग के दौरान कांग्रेस सब कुछ कर सकती है, लेकिन कि जंग के दौरान अमेरिकी अफ़वाज के पैसे नहीं रोकेगी। वो बुरा भला कहेंगे, तकरीरें होंगी, लेकिन फंड्स रिलीज कर देंगे, क्योंकि वो बहुत गैर मकबूल कदम होगा और सदर ट्रंप चाहेंगे कि कांग्रेस डेमोक्रेट्स ऐसा करें और ऐसा कुछ हो जाए जिसकी वजह से फिर वो अगले इलेक्शन में उनको गद्दार करार दे सके। तो मेरा ख्याल है कि ये जो जंग है इस वक्त जितनी बैनुल-अक़वामी जंग है उतनी ही डोमेस्टिक जंग भी है अमेरिका में। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, हमने देखा कि ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई की जानिब से एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर एतराफ़ किया कि पाकिस्तान की सालसी में इस वक्त मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन अभी हम आगे देख रहे हैं कि 13 से 15 मई के दौरान जो है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप चीन का दौरा करेंगे, बीजिंग में अहम मुलाकातें होंगी, चीनी सदर शी जिनपिंग से अहम मुलाकात है जिसमें ये मामला जो है वो बताया जा रहा है कि ज़ेर बहस आएगा। आपको क्या लगता है, पाकिस्तान की सालसी में तो इस वक्त मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन ईरान के लिए चीन भी काबिल कबूल है और चीन के लिए ईरान भी काबिल कबूल है, दोनों जानिब से बयानात भी एक दूसरे के हक़ में आते रहते हैं। आपको क्या लगता है जो दौरा हो रहा है अमरीकी सदर का चीन का, ये कितनी अहमियत का हामिल होगा और यकीनी तौर पर जो है वो चीन इस हवाले से बात करेगा और मुमकिन तौर पर कोई ब्रेक थ्रू निकल सकता है? देखें, जहाँ तक चाइना की जो है मिसाल, चाइना ने हमेशा, बल्कि जब पाकिस्तान में पहला राउंड ऑफ जो नेगोशिएशंस हुआ उसमें भी चाइनीज़ ने रोल प्ले किया और उसमें पाकिस्तान के रोल को अप्रिशिएट किया। और नॉट ओनली दिस, उसमें ईरान के फॉरेन मिनिस्टर को समझाया, चाइनीज़ काउंटर पार्ट ने कहा कि देयर इज़ ऑलवेज अ वे इन नेगोशिएशंस। अब दूसरा जो नेगोशिएशन का राउंड होना था उसमें भी चाइनीज़ ने जो है ना वो एक सिग्नलिंग की कि आप इस चीज़ को पॉजिटिव करें। अब जबकि डोनाल्ड ट्रंप खुद चाइना के दौरे पे जा रहे हैं, ये बिल्कुल इतनी अहमियत का हामिल है कि पहले से मीडिया इसके ऊपर नज़र रखे हुए था कि क्या-क्या डिस्कशन में आएगा। देखिए, चाइना और अमेरिका की जो 2018 से जंग चली है, जिसे टेक वॉर कहते हैं, वो उसके अलावा भी चाइना और जो अमेरिका हैं, वो बहुत कुछ ग्लोबली चीज़ें डिसाइड करते हैं। इनकी आपस में सबसे बड़ी ट्रेड आपस में है, दुनिया में सबसे बड़े स्टेक होल्डर कहे जाते हैं। इसी से हटकर भी
میں یہ سمجھتا ہوں ریگارڈنگ شی جن پنگ جو ہیں وہ اس چیز پہ زور دیں گے کہ امریکہ چائنا کا سب سے بڑا پارٹنر ہے، اس میں امریکہ اگر اس جنگ سے نکل آئے جس میں چین بھی چاہتا ہے کہ امریکہ ایران کو بھی کوشش کرے، یہ ڈپلومیٹک لینگویج استعمال ہوتی ہے جب اس طرح کے جو لیڈرز ملتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شی جن پنگ جو ہیں وہ بھی اس چیز کو زور دیں گے کہ پاکستان ثالثی کروا رہا ہے، کوشش کیا جائے کہ اس میں سے نکل آیا جائے۔ ظاہری بات ہے پھر جب یہ بات چھڑتی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ کے مائنڈ میں کیا ہوگا وہ بھی سامنے رکھیں گے۔ تو مجھے یہ لگتا ہے ڈیفینیٹلی ناٹ آف دا ٹیبل، یہ بالکل ڈسکشن میں چیز آئے گی۔ اس سے بھی امپورٹنٹ بات چیز یہ ہے کہ جو چائنیز نے ایران کو سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ آپ کو اگر ایک پرپوزل مل رہا ہے اور آپ فیز وائز ہوتا ہے کہ ابھی آپ کو یہ مل رہا ہے کہ آپ کے اوپر سے پابندیاں فیز میں ہٹا دی جائیں گی، تھوڑا سا آپ کے اوپر ڈی برڈنائز کر دیا جائے گا، تو میرا خیال ہے ایران کو بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے۔ یہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا کہ آپ سارا کا سارا ٹیبل پہ ون کر جائیں۔ دنیا میں جتنے بھی جنگیں ہوئی ہیں، جنگوں کے بعد اختتام ہوا ہے، ایک ونر ہوتا ہے، ایک لوزر ہوتا ہے۔ ونر جو ڈیسائیڈ کرتا ہے، لوزر کو ایکسیپٹ کرنا ہوتا ہے۔ یہاں پہ ڈیڈ لاک کی سی سچویشن ہے، اس میں میں سمجھتا ہوں فلیکسیبلٹی شوڈ بی شون فرام بوتھ سائڈس۔ اس میں اگر چائنا رول پلے کر دے گا تو میرا خیال ہے کہ وہ بھی اسی چیز میں ہوگا کہ ابھی اسٹریٹ آف ہارمز کھلوانا سب سے بڑا ہے، کہ جس کی وجہ سے امریکی صدر، ایرانین، چائنیز، پاکستان سب کو اس چیز کی اپریسیشن ملے گی کہ دنیا جس کی وجہ سے تنگ اور پریشان پڑ گئی ہے کہ وہ کم از کم وہ مسئلہ سر سے ہٹ گیا۔ اس کے بعد دیگر مذاکرات وہ تو چلتے رہیں گے۔ انور اقبال صاحب، جیسا کہ ڈاکٹر رضوان نے فلیکسیبلٹی کی بات کی کہ دونوں جانب سے جو ہے وہ اس وقت فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ نہیں کیا جا رہا، آپ کیا سمجھتے ہیں کن جگہوں پر جو ہے وہ دونوں ممالک جو ہیں وہ تھوڑے فلیکسیبل ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ ایران کا ہم نے دیکھا ہے کہ موقف یہ ہے کہ پابندیاں ہٹیں، آبنہ ہرمز کھولی جائے، جو بلاکیج ہے اس کو ختم کیا جائے امریکی سائڈ سے، اور اس کے علاوہ جو نقصانات ہیں جنگ میں وہ جو ہیں ان کو ازالہ کیا جائے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ یہ سب کر سکتا ہے؟ آپ ذرا غور کریں، دیکھیں تھوڑی ظاہر ہے ہم پاکستانی ہیں، مسلمان ہیں، ہماری ہمدردیاں ایران کے ساتھ ہیں، لیکن اگر آپ ذرا غور کریں تھوڑا سا پیچھے ہٹ کے، جو ایران کی جو کاؤنٹر پروپوزلز ہیں وہ کیا امریکہ کے لیے اعتراف شکست کے برابر نہیں ہے؟ یعنی آپ ہرمز میں بھی اپنی شکست مان لیں، تاوان جنگ تو ہمیشہ ہارنے والا فریق دیتا ہے نا، تو تاوان جنگ بھی ادا کریں، سینکشنز بھی اٹھا لیں۔ یعنی یہ اس صورت میں تو ممکن تھا کہ اگر ایران کی فوجیں نیو یارک کے ساحل پہ یا واشنگٹن ڈی سی کی گلیوں میں موجود ہوتی تو امریکہ کو مجبور کیا جا سکتا تھا، لیکن اس کے بغیر تاوان جنگ بہت مشکل بات ہے۔ یعنی کوئی بھی ملک جنگ ہارے بغیر تاوان ادا کر دے، یہ تو نہیں ہوتا۔ سینکشن انہوں نے لگائی ہیں اور دباؤ میں آ کے سینکشن اٹھا لیں، ایسا تو کوئی بھی امریکی انتظامیہ ایسا کر کے سروائیو نہیں کر سکے گی۔ تو اسی طرح ایران کے جو امریکہ کے جو تجاویز تھی پہلے جو دی گئی تھی وہ ایران کے لیے اعتراف شکست تھا۔ تو جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا، دونوں کو اپنے رویے میں مثلاً آپ کو ایک صورتحال ہو سکتی ہے جس پہ اگر آپ دیکھیں کہ ایک طرف سے ایران نے رستہ بند کر رکھا ہے، ٹھیک ہے، دوسری طرف سے امریکہ نے رستہ بند کر رکھا ہے۔ اگر اس پہ سمجھوتا ہو جائے اور امریکہ اپنی ناکہ بندی ختم کر دے تو ایرانی بڑی آسانی سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری فتح ہے، کیونکہ ہم تو یہاں موجود تھے، امریکہ نے ناکہ بندی کی ہوئی تھی، امریکہ کی ناکہ بندی ختم ہو گئی۔ اور جب ایران کھول دیتا ہے آبنہ ہرمز تو صدر ٹرمپ اپنے یہاں یہ کہہ سکیں کہ دیکھیں ہم نے آبنہ ہرمز کھلوا لیا تو اب جنگ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس پہ دونوں اگر پیچھے ہٹ جائیں تو دونوں فتح ڈکلیئر کر سکتے ہیں، اس طرح کی انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ الٹیمیٹلی ہو بھی جائے گی کہ ایک مکمل جنگ کی طرف کوئی بھی نہیں جانا چاہتا۔ انور اقبال صاحب، جیسا کہ آپ نے کہا کہ آبنہ ہرمز کی جو بلاکیج ہے اس حوالے سے بات کی، لیکن ہم نے دیکھا کہ ایران کی جانب سے ایک دن کے لیے پابندی اٹھائی ضرور گئی تھی، پھر جب امریکہ کی جانب سے جو بلاکیج ختم نہیں کی گئی اس کی وجہ سے جو ہے وہ دوبارہ پابندی عائد کی گئی۔ لیکن اگر ہم اس طرح کرتے رہے کہ آپ کی وجہ سے ہم نے کیا، ہماری وجہ سے آپ نے کیا، تو دونوں کرتے رہیں گے کہ جب فوجیں آمنے سامنے بیٹھی ہوتی ہیں تو اس طرح تو ہوتا رہتا ہے، تو پھر تو بات کہیں بھی نہیں چلے گی نا۔ دونوں کو ہی بات ماننی پڑے گی، ایک فارمولا بنائیں اور اس میں یہ کر لیں کہ ٹھیک ہے امریکہ اپنی ناکہ بندی ختم کر دے گا، ایران اپنے اٹھا لے گا، اور اس کے بعد دونوں پھر یہ کوشش کریں کہ اس کی خلاف ورزی نہ ہو۔ یہی صورتحال ہے صلح کی،
ورنہ تو اگر آپ پوائنٹ اس طرح بناتے رہے تو آپ ایک بنائیں گے، دوسرا بنائے گا، وہ بنائے گا، پھر آپ بنائیں گے. یعنی ایک بات جو میں سمجھتا ہوں پاکستان میں، مجھے آپ کے ٹاک شو کی بات نہیں کر رہا ہوں، دیگر ٹاک شو میں بھی میں جاتا رہتا ہوں، مجھے ایک اندازہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے پاکستان میں کم از کم، ایران میں اتنا نہیں، میں ایرانی، کیونکہ مجھے فارسی بھی آتی ہے، میں ایرانی میڈیا بھی پڑھتا رہتا ہوں، تو مجھے ایرانی میڈیا سے اتنا تاثر نہیں تھا جتنا یہاں پڑھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ جیسے پاکستان میں سمجھا جاتا ہے کہ ایران، وہ امریکہ بالکل جنگ ہار چکا ہے، اب عالمی طاقت نہیں رہا، اس کی معیشت ختم ہو گئی ہے، ڈالر کی حیثیت ختم ہو رہی ہے، ہوں، اور امریکہ کسی وقت بھی کلیپس کرنے والا ہے. ان میں سے کوئی بھی بات نہیں ہے. امریکہ اب بھی مضبوط ہے، ہوں. امریکہ اب بھی نمبر 1 ہے، امریکن اکانومی اب بھی کلیپس نہیں کرنے والی ہے. اگر یہ سمجھ لیں تو پھر سمجھوتہ کرنے میں آسانی ہوگی. ٹھیک ہے، ساتھ ہی رہیے گا ناظرین، یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا. پروگرام میں ایک بار پھر ناظرین خوش آمدید کہیں گے، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. رضوان صاحب، جیسا کہ انور اقبال صاحب کہہ رہے ہیں، جو مطالبات ہیں، اور آپ نے بھی کہا کہ کہیں نہ کہیں فلیکسیبلٹی دکھانی پڑے گی، لیکن ایران کہتا ہے کہ ہمارے بڑے معقول مطالبات ہیں، اور یہ ہمارا حق ہے کہ ہم اپنے جو ضروریات ہیں اس کے لیے کسی حد تک جو ہے وہ یورینیم افزودہ کریں. لیکن امریکہ کا اس کے بالکل مختلف ہم نے دیکھا ہے کہ سٹانس جو ہے وہ ہے. اور آپ سمجھتے ہیں کہ کیا امریکہ جو ایران کا جو یہ افزودہ کرنے کا جو کسی حد تک ایران کہتا ہے کہ کرنے دیا جانا چاہیے، وہ کرنے دے گا؟ جی، اس میں تو واضح طور پہ میں کہہ سکتا ہوں کہ امریکہ کے جو نائب صدر ہیں جے ڈی وینس، جب وہ پاکستان سے رخصت ہو رہے تھے تو انہوں نے میڈیا کے سامنے بڑی واضح طور پہ بات کہی تھی. وہ یہ کہا تھا کہ یہ ہماری ریڈ لائنز ہیں، یہ امریکہ ایران کو یورینیم کی افزودگی کبھی نہیں کرنے دے گا. وہ اس وجہ سے کہ دیکھیں، ابھی امریکہ کے جتنے انٹرسٹ ہیں مڈل ایسٹ کے اندر یا دیگر معاملات میں، جس وجہ سے جنگ امپوز کی گئی ہے، بہت سارے لوگ امریکہ میں بھی کہتے ہیں کہ یہ جنگ جو ہے نتن یاہو کی جنگ ہے، یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے. میک امریکہ گریٹ اگین کی اگر آپ نعرہ مارتے تھے تو آپ کو انٹرنل ایشوز کو دیکھنا تھا، نہ کہ اسرائیلیوں کی جنگ لڑنی تھی. تو یہ مقصد تو واضح ہوتا ہے کہ اسرائیل کو سب سے بڑا تھریٹ ہے کہ اگر ایک نیوکلیر ویپن بھی ایران بنا لیتا ہے تو اسرائیل کسی بھی ٹائم ختم ہو سکتا ہے فیوچر میں. تو وہ ایگزسٹینشل تھریٹ وہ کہتے ہیں کہ کبھی بھی نہیں ہوگا. نمبر 2 تھی، دیکھیں ایران نے بہت کوشش کی شروع میں، فلیکسیبلٹی بھی دکھائی. جان کیری باراک اوباما ایڈمنسٹریشن میں انہوں نے بڑی ایکسٹینسو ڈپلومیسی کی اور بڑی مشکل سے ایگریمنٹ پہ پہنچے. لیکن جب ٹرمپ آئے اپنی فرسٹ ایڈمنسٹریشن میں، اس سے وڈرا کیا یونیلیٹرلی. اب ایران اصل میں پینلائز کر رہا ہے امریکہ کو کہ اگر آپ نے اس میں سے وڈرا کیا تھا، ایگریمنٹ ہمارا ہو گیا تھا اور باقاعدہ ایران کو کیش بھی بھیجا گیا تھا جس پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹ کیا ہے، تو اب وہ پینلائز کریں اور وہ 60% تک جو لے گئے ہیں وہاں سے 90% تک لے جانا زیادہ مشکل نہیں ہوگا. لیکن ونس اگین امریکہ، اسرائیل یہ زندگی میں، بلکہ یورپ بھی نہیں چاہے گا. امریکہ نے اس جنگ کے پیچھے اپنے یورپین اتحادی سارے گوا لیے، جرمنی سے بھی فوجیں نکالنے کا اعلان کر دیا. انہوں نے جو اسپین کے اندر ان کے معاملات ہوئے، فرانس کے ساتھ معاملہ خراب ہو گیا، جو ایون یو کے ساتھ معاملات خراب ہو گئے. کسی نے بیسز بھی نہیں دی، کسی نے کوئی سپورٹ بھی نہیں کیا، نیٹو الائز سائڈ پہ کھڑے ہو گئے. اتنا نقصان ہوا امریکہ کا ڈپلومیٹیکلی. اور انور اقبال صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے، امریکن اکانومی گریٹ ہے. جب ٹرمپ جائے گا، نیا پریزیڈنٹ آ کے سب سے پہلے اپنے اتحادیوں کے ساتھ معاملات سیٹ کرے گا. امریکہ از اسٹل پاورفل کنٹری. وہ جو بات ہے یہ بالکل وہ نہیں. لیکن لاسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ ایران اس ٹائم صرف اور صرف یہ چاہتا ہے کہ اگر امریکہ اس کو یورینیم کی افزودگی نہ دے، یہ گارنٹی ضرور دے دے اکنامک پراسپیرٹی کی، کہ جو ایران کو پیکج ملے اس میں ایران اپنے انٹرنل ریفارم کے ساتھ لوگوں کو خوشحال کر سکے، تاکہ وہاں پہ جو IRGC کی حکومت ہے وہ سدا چلتی رہے. ان کے لیے سب سے بڑا انٹرسٹ IRGC کی ریولوشنری گارڈ کی حکومت ہے اور کچھ نہیں. اچھا انور اقبال صاحب، ایران کا ایک بڑا موقف رہا ہے کہ جو بھی ڈیل ہو وہ عالمی طاقتوں کی جانب سے ضمانت دی جائے. تو جو ابھی جو دورہ چین ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا، آپ سمجھتے ہیں کہ چین کسی حد تک قائل کرنے میں کامیاب ہو سکتا ہے ایران کو؟ اس وقت جو سب سے اہم ملک ہے وہ چین ہے. یورپ نے ایک پوزیشن لی ہوئی ہے، لیکن آپ نے دیکھا فرانس نے مثلا بیان دیا کہ اگر ہرمز نہیں کھلے گا تو ہم بھی سینکشن نہیں اٹھائیں گے ایران پہ. برطانیہ کی بھی یہی پوزیشن ہے. تو یورپ کے بارے میں ایک بات تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر ایبسولوٹ زیرو تک معاملہ پہنچ جائے جہاں یورپ کو یہ فیصلہ کرنا پڑے کو ایران کے ساتھ کھڑا ہو یا امریکہ کے ساتھ، تو امریکہ کے ساتھ کھڑا ہوگا. لیکن چائنا ایک ایسا ملک ہے جو امریکہ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا. اس پر اعتبار کرتا ہے ایران، اور اس لیے بھی اعتبار کرتا ہے کہ وہاں چائنا کے انٹرسٹ اور امریکہ کے انٹرسٹ
क्लैश करते हैं। आपको जैसे आपने पता होगा, सुना होगा ये क्लीशे, जो सही भी है कि कौमों के दरमियान दोस्ती नहीं होती, सिर्फ मफादात होते हैं। इस वक्त ईरान और चाइना के मफादात जो हैं उनमें मुताबिकत है, तो इसलिए वो ट्रस्ट करते हैं और वो इस पोजीशन में है कि ईरान को परसुएट कर सकते हैं, समझा सकते हैं। लेकिन उसके लिए फिर ये है कि ये मौजूदा जो तजावीज़ हैं अमेरिका की या ईरान की, उन पे कोई समझौता नहीं हो सकता। फिर बैठ के फिर चाइना पाकिस्तान से अगर हुआ तो हुआ, और अगर नहीं हो रहा है फिर चाइना को शायद बराह रास्त मुलविस होना पड़े। हो सकता है मुज़ाकरात जाके बीजिंग में या किसी थर्ड वर्ल्ड कैपिटल में, मतलब यूरोप में कहीं हो, जहाँ जिनेवा जैसी जगह पे, जहाँ फिर ईरानी जो हैं आए और अमरीकी आए और मिल के ऐसी तजावीज़ सामने लाएं जो दोनों के लिए काबिल अमल हो। मौजूदा तजावीज़ तो नहीं है। अच्छा डॉक्टर रिजवान, जैसा कि आप कह रहे थे कि हो सकता है कि एक आध कार्रवाई जो है वो अमेरिका की जानिब से की जाए और मुख्तसर ये कार्रवाई हो, लेकिन जैसा कि हमने देखा है कि अमेरिकी सदर जब मुंतखब हुए थे तो उस वक्त उनकी जो मकबूलियत थी वो खासी ऊपर थी, और जो सर्वेज़ अमेरिका के अंदर होते रहते हैं उसमें वो बताते भी रहते हैं कि अब मकबूलियत 37% रह गई है, 36% रह गई है, इससे भी कम है, शायद 34% पे आ गई है। आप समझते हैं कि अब मिड टर्म इलेक्शन से कबल जो है वो क्या अमेरिकी सदर की जानिब से एक बार फिर कोई जंग का जो है वो कदम उठाया जाएगा? देखें, जंग का कदम वो उठाए ना उठाए, लेकिन मकबूलियत के ऊपर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो बड़े कंसर्न हैं इस चीज़ के ऊपर, क्योंकि वो आज भी समझते हैं कि अमेरिका के सबसे मकबूल तरीन सदर हैं। आपने देखा होगा कि कल की और परसों की ट्वीट्स में भी उन्होंने जो पुराने सदूर हैं दोनों, जो बाइडेन और बाराक ओबामा, उनको क्रिटिसाइज किया है कि आपकी जो पॉलिसी ईरान के साथ रही उसी का खमियाजा आज भुगत रहे हैं। अब आती है बात कि वो जो मिड टर्म की तरफ जा रहे हैं, उन्हें कंसर्न है मिड टर्म का। अगर वो मिड टर्म में वो नहीं ले पाते, वो जो एक विक्ट्री उन्हें चाहिए, तो उसके बाद वो वीक तरीन सदर होंगे, उनके पास कुछ भी नहीं होगा कि वो डिसीजन मेकिंग वैसे कर सकें। और मैं ये समझता हूँ कि जो आईपैक है, अमेरिकन इजराइल पब्लिक अफेयर्स कमेटी, जिस तरह इजराइल लॉबी भी कहते हैं, वो ऐसा कभी भी नहीं चाहेंगे। अगर वो प्रोजेक्ट उन्होंने कई दहाइयों बाद खोल लिया है, इस चीज़ में सक्सेसफुल हो रहे हैं कि अमेरिका उस चीज़ में घुस गया है, तो वो चाहेंगे कि यही सदर जीतें। और देखें, आज का जो वक्त है उसको हम देखना चाहिए, वॉर ऑफ प्रोपेगेंडा, वॉर ऑफ नैरेटिव होती है। जंग तो होती है, लेकिन जो नैरेटिव जिसका जीता है वही जीता है। तो मैं ये समझता हूँ कि अमेरिका का जितना मीडिया है, या जो यहूदी लॉबी के हाथ में मीडिया है, वो सारा का सारा अगर लोगों की परसेप्शन चेंज करना चाहेगा डोनाल्ड ट्रंप के बारे में, तो वो एक आध दिन में भी हो जाएगी। और उनके लिए मुझे लगता है, अनवर इकबाल साहब ने भी जिक्र किया कि कांग्रेस में भी चाहे वो जाएं, तो डेमोक्रेट्स बहुत सारे ऐसे हैं वो जो नेशनल इंटरेस्ट के नाम पे उन्हें वोट देंगे, सपोर्ट कर देंगे, वो कहेंगे ठीक है हम इनके साथ खड़े हैं। ऐसा कभी नहीं होता, उनके लिए अमेरिका फर्स्ट है। तो मुझे यूं लगता है कि जो ही वक्त गुजरेगा कि डोनाल्ड ट्रंप के लिए ये सपोर्ट लेना विद इन हाउस और इवन इर्द गिर्द से वो मुश्किल नहीं रहेगा। लेकिन वंस अगेन मैं ये कहूँगा कि अगर उन्हें सपोर्ट मिल जाती है, इसका सोल्यूशन मिलिट्री सोल्यूशन फिर भी नहीं होगा। इसका चाहे आप अफगानिस्तान देखें, इराक देखें, लिबिया देखें, सीरिया देखें, जितने मामला हुए, इसका सोल्यूशन फिर निगोशिएशंस के साथ ही होना है। तो व्हाई नॉट टुडे? तो मैं ये कहता हूँ कि आज जो अब जा रहे हैं, अभी 13-15 को सदर शी जिनपिंग से मुलाकात होनी, ये दो बड़े ग्रेट पावर से मिलकर ये भी डिसाइड करना, तो ईरान मेरा ख्याल है टर्म्स में आ जाएगा। अनवर इकबाल साहब ने यही कहा है, बिल्कुल सही कहा है। चाहे वो मॉस्को में बैठे, चाहे वो स्विट्जरलैंड में बैठे, कहीं ना कहीं इन्होंने बैठना जरूर है। तो व्हाई नॉट, अल्लाह करे, मेरी तो दुआ यह है कि बीइंग पाकिस्तानी के पाकिस्तान से ही मसला जो हमने इनिशिएट किया हुआ है वो यहीं से हल हो जाए, ताकि हमारा जो स्ट्रक्चर एक री एस्टैब्लिश हुआ है दुनिया में, डेमोक्रेटिक डिप्लोमेटिक, वो ऐसे ही गो ऑन हो। लेकिन ये होना ज़रूर है, चाहे इसी महीने हो जाए या 6 मंथ्स में हो जाए। मुझे यूँ लगता है डोनाल्ड ट्रंप फ्रस्ट्रेटेड हैं, दोबारा से मिलिट्री एडवेंचर की तरफ नहीं जाएंगे। देखते हैं कि मामला क्या रुख इख्तियार करते हैं और मुस्तकिल जंगबंदी किस तरह मुमकिन है। हमारे साथ डॉक्टर रिजवान और अनवर इकबाल साहब मौजूद थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम यहाँ लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद आएंगे तो हम बात करेंगे बन्नू में दहशतगर्दी के जो हमला किया गया है दहशतगर्दों की जानिब से, जिसमें 15 पुलिस एहलकार शहीद हो गए जबकि 3 अफराद ज़ख्मी हुए। इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बन्नू में हफ्ते की शब दहशतगर्दों की जानिब से हमला किया गया फतेह खेल पुलिस चौकी पर, और इस हमले के नतीजे में 15 पुलिस एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया जबकि 3 ज़ख्मी हुए हैं, और पुलिस की जानिब से इस हवाले से तहकीकात का सिलसिला जारी है। जबकि पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की जानिब से एक बयान आज सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि इस हमले के तालिबान अफ़गानिस्तान से मिलते हैं। फितना उल खवारिज के मुलविस होने के हवाले से उन्होंने इस हवाले
سے بات کری اور انہوں نے افغان سفیر جو ہیں ان کو بھی طلب کیا گیا ہے اور احتجاجی مراسلہ بھی تھما دیا گیا ہے. اسی والے سے بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ پشاور سینئر صحافی ہیں مشتاق یوسفزئی صاحب. مشتاق صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. مشتاق صاحب پہلے تو آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں اس حملے کے حوالے سے, کیا تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آ سکی ہیں ابھی تک؟ جی بہت شکریہ. تو آپ کے علم میں ہے کہ بنو اور یہ جو ہمارے صوبے کے جنوبی اضلاع ہیں تقریباً 3-4 سالوں سے یہاں پہ بد امنی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے, اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک تو یہ جو صوبائی حکومت ہے اور وفاقی حکومت ہے ان کے درمیان اختلافات ہے, آپس میں بیٹھتے نہیں ہیں, ملتے نہیں ہیں, جس کا فائدہ ملیٹنٹس کو ہو گیا. اور یہ عملاً اکثر میں کہتا ہوں کہ یہ جو حکومت کی رٹ ہے ان علاقوں میں ختم ہو کر رہ گئی ہے. اور شام کے وقت تو بالکل وہاں پہ پولیس ہے, لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہے, وہ تو نکلتے نہیں ہیں. اب تو یہ جو کل والا واقعہ ہوا تھا ایک دن پہلے, یہ جو کہ شمالی وزیرستان اور بنو بالکل ایڈجسنٹ ہے, اور شمالی وزیرستان میں آپ کو پتہ ہے کہ حافظ گل بہادر طالبان کمانڈر ہے شمالی وزیرستان کے, وہ جو مین سٹریم ٹی پی ہے اس کا حصہ نہیں ہے, لیکن ان کی آپس میں ہم آہنگی ہے. تو گل بہادر جو ہے یہ خود اور ان کا جو نیٹ ورک ہے, لیڈرشپ ہے, افغانستان میں ہے کافی عرصے سے. 2014 میں جب ضرب عضب آپریشن شروع ہوا تھا, لیکن ان کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ بہت کم حملے کرتے ہیں لیکن بہت ہی تیاری کر کے آتے ہیں. اور جب بھی انہوں نے حملے کیے ہیں بنو کینٹ کے اوپر جو چونی وہاں پہ ہیں, اور اس طرح شمالی وزیرستان میں جو ہائی پروفائل اٹیکس ہے, اب جو 2 دن پہلے انہوں نے کیا ہے فتح ہیل پولیس فورس پہ, تو کافی خونریزی اس میں ہوئی ہے. اور یہ اکثر اس طرح کہتے ہیں کہ اس میں ہیومن لاسز بہت زیادہ ہوتی ہے. تو یہ خود کو حملہ تھا, اور جو وہاں پہ ریجنل پولیس آفیسر ہے سجاد خان, انہوں نے خود مجھے بتایا تھا کہ تقریباً 1500 سے 1600 کلو گرام بارود اس میں استعمال ہوا. گاڑی کو انہوں نے ہٹ کیا اس بلڈنگ سے, تقریباً 20 کے قریب لوگ موجود تھے, 15 کی شہادت ہو چکی ہے, 3 زخمی ہیں, اور یہ پوری کی پوری بلڈنگ جو ہے وہ کولیپس کر گئی تھی. تو کافی مشکلات تھی ان لوگوں کو لاشیں نکالنے میں. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ بہت قریب ہے, تقریباً 5 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے, لیکن پولیس حکام کو خود چاہیے تھا کہ یہ ملیٹنٹس نے کافی متی عملی کے ساتھ کیا ہے کہ اگر ہم یہ حملہ کریں گے تو ان کی مدد کے لیے پھر فورس آئے گی جن کو ہم بش کریں گے. اور کچھ اطلاعات ایسی بھی تھی کہ جب ان کی مدد کے لیے کچھ لوگ جا رہے تھے تو ان کے اوپر فائر بھی ہوتا. تو یہ کافی بڑا حملہ ہے, اور اس کی ذمہ داری بھی اتحاد المجاہدین نامی تنظیم نے قبول کی تھی, جو کہ بتایا جاتا ہے کہ حافظ گل بہادر کی تنظیم ہے. تو خطرناک حالات ہیں وہاں پہ, اور جس طرح میں نے کہا کہ یہ پہلا حملہ نہیں ہے, اس سے پہلے بھی کافی کیجولٹیز ہوئی, لیکن جب بھی یہاں پہ حملے ہوتے تو تقریباً 10 سے زیادہ لوگ جو ہیں ان کی موت ہوتی ہے. اچھا مشتاق صاحب, یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ جب یہ خاص جو فتح خیل کی چوکی ہے اس کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی؟ نہیں, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بنو میں زیادہ حملے ہوئے ہیں, بنو میں اور شمالی وزیرستان میں. تو یہ جو علاقہ ہے بنو کے ایڈجسنٹ شمالی وزیرستان, تو اس میں بہت زیادہ حملے ہوئے ہیں. اور زیادہ جو بڑے حملے ہیں, جس طرح سے پہلے بنو کینٹ کے اوپر حملہ ہوا تھا, کافی کیجولٹیز ہوئی تھی سیکورٹی فورسز کی, تقریباً 2 دن پہ لگے وہاں پہ کلیئرنس میں. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پہلا حملہ نہیں ہے کہ جو اس علاقے میں ہوا ہے, بنو میں ہوا ہے یا شمالی وزیرستان میں ہوا ہے. ملیٹنٹس یہاں پہ کافی ایکٹیو ہیں, اور جس طرح میں نے ذکر کیا حافظ گل بہادر جو ہے یہ TTP کا حصہ نہیں ہے, لیکن پاکستان کے خلاف جب یہ لڑتے ہیں تو کوارڈینیٹ کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, کیونکہ یہاں پہ TTP بھی ایکٹیو ہیں اور یہ خود حافظ گل بہادر بھی کافی ایکٹیو ہیں. اچھا, کیا فتنہ الہندوستان کے ساتھ بھی ان کے تعلقات ہیں؟ اب دیکھیں کہ یہ تو کافی عرصے سے لڑ رہے ہیں پاکستان کے خلاف. ایک ریاست ہے یہاں پہ, ان کے پاس فورسز ہے, منظم ادارے ہیں, اور بہت مشکل صورتحال انہوں نے پیدا کر دی ہے. تو وسائل تو ان کے پاس ہوں گے, ظاہر ہے جہاں سے بھی ان کو ملتے ہیں, لیکن انہوں نے ثابت کیا ہے کہ ان کے پاس وسائل بھی ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ اس وقت میں جب دیکھتا ہوں تو ان کے فائٹرز ہیں, ہر ایک کے پاس یہ جو M16 ہے جو امریکیوں نے اسلحہ چھوڑا ہے افغانستان میں,
اور ان کے ہاتھوں آیا ہے. تو کافی لیٹسٹ ان کے پاس ویپن ہے, اس کے اوپر دوربین لگی ہوتی ہے, ان کے پاس وسائل بہت زیادہ ہیں. تو واللہ عالم کہ ان کو وسائل کہاں سے ملتے ہیں, لیکن ابھی تک تو انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ جب آپ انڈیویجولز اور اس طرح کے چھوٹے تنظیمیں پاکستان جیسی ریاست کے خلاف لڑتی ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ ان کے پاس کافی وسائل ہیں کہ وہ تقریباً 20-23 سال ہو گئے کہ مسلسل لڑ رہے ہیں. اور یہ جو گوریلا حملے ہیں یہ کافی اس میں ماہر ہے, جو گل بادر کا جو گروپ ہے گوریلا حملوں میں کافی ماہر ہے. تو ظاہر ہے کہ کہیں نہ کہیں تو ان کو سپورٹ مل رہی ہوگی نا, پاکستان کے خلاف اس طرح سے لڑ رہے ہوں. ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک, اور بریک کے بعد گفتگو سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں مشتاق یوسف صحیح صاحب. جیسا کہ آپ نے کہا مشتاق صاحب کہ کہیں نہ کہیں تو سپورٹ مل رہی ہوگی, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کا جو نیکسس ہے خاص طور پر فتنہ الہندوستان کا, فتنہ الخوارج کے ساتھ بھی ہے. پھر بلوچستان میں اگر بات کی جائے تو بلوچستان لبریشن آرمی کے ساتھ بھی یہ مل کر کارروائیاں کرتے ہیں. اور جیسا کہ آج ہم نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی, جس میں انہوں نے ایک بچی کو جو ساتھ بٹھا کے جو ہے وہ بتایا کہ کس طرح کمسن بچی کو برین واش کرنے کی کوشش کی گئی اور پھر اسلام آباد کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی. تو اس سے تو لگتا یہی ہے کہ صرف خیبر پختونخوا کو جو ہے وہ نشانہ بنانے کی کوشش نہیں ہے, پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بلوچستان کا مسئلہ خیبر پختونخوا اور جو ہماری قبائلی اضلاع ہے تھوڑا سا مختلف ہے. وہاں پہ جو لوگ لڑ رہے ہیں وہ مذہبی جنگ نہیں لڑ رہے ہیں, وہ تو انہوں نے ایک امپریشن دیا ہوا ہے اپنے فائٹرز کو, اپنے لوگوں کو, کہ ہم آپ کی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں. اور جو نوجوان طبقہ ہے, جو تعلیمیت طبقہ ہے, تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کی ہارٹس اینڈ مائنڈس کو جیتے اور ان کو یہ ایک امپریشن پیدا کرے کہ ہاں یہ جو ہم جنگ لڑ رہے ہیں یہ بلوچ قوم کی ہے. خیبر پختونخوا میں بڑی عجیب صورتحال ہے کہ ایک تو یہاں پہ داعش کافی ایکٹیو ہے اور انہوں نے ہمیشہ سیکٹیرین جو ہے حملے کیے ہیں, یا جمعیت علماء اسلام کے جو لیڈرز ہیں ہمیشہ ان کو ٹارگٹ کیا ہے. ایک مین اسٹریم ٹی ٹی پی ہے جو کہ پورے پاکستان میں کارروائیاں کرتی ہے, لیکن ان کا جو بڑا مرکز ہے وہ خیبر پختونخوا ہے, قبائلی اضلاع ہے. ایک اور تنظیم ہے جماعت الاحرار, وہ صرف مومن ٹرائبل ڈسٹرکٹ اور اس سے پہلے پنجاب میں جو ایکٹیویٹیز ہوتی تھی, کارروائیاں کرتی تھی. لیکن اس وقت جو یہاں پہ ہے خیبر پختونخوا میں, تو یہی ہے تنظیم, اور یہ جو ان کا ایجنڈا ہے وہ یہی ہے ابھی تک جو انہوں نے پیش کیا ہے اپنے فائٹرز کو, اپنے لوگوں کو, کہ ہم ایک اسلامی نظام نافذ کرنا چاہتے ہیں. اور ہمارا لیڈر جو ہے وہ اس وقت جو افغان طالبان کا لیڈر ہے شیخ ہیبت اللہ اخونزادہ, وہ ان کا اپنا لیڈر مانتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ جس طرح انہوں نے شریعت قائم کی ہے افغانستان میں, تو اس طرح ہم بھی پاکستان میں شریعت نافذ کریں گے. تو یہاں پہ جو ان کی جنگ ہے اس وقت پاکستان کے خلاف, تو ان کو انہوں نے مذہبی رنگ دیا ہے کہ یہ ہم جو ہے مذہب کا جنگ لڑ رہے ہیں, اور پاکستان کے اوپر وہ اکثر الزام لگاتے ہیں کہ مشتاق یہ غیروں کی جنگ لڑتے ہیں. جیسا کہ آپ نے کہا وہ ایک جانب مذہب کا رنگ دے رہے ہیں, تو دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ قومیت کا بھی جو ہے وہ رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. بلوچستان لبریشن آرمی جیسے کہ وہاں پہ اس کو جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں, اس کو فیڈ کیا جا رہا ہے کہ اس طرح کی کارروائیاں کی جائیں. بالکل, جس طرح میں نے اس سے پہلے کہا کہ بلوچستان کا جو معاملہ ہے وہ خیبر پختونخوا سے تھوڑا سا مختلف ہے, اور اس لیے وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ مذہبی جنگ نہیں ہو رہی ہے. وہ صرف وہ انہوں نے نام دیا ہے لبریشن کا, کہ ہم افغان بلوچستان اور بلوچ قوم کی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں ایسا نہیں ہے, یہ قومیت کی جنگ یہاں پہ نہیں ہے. اور میں آپ کو بتا دوں تو اس جنگ سے خیبر پختونخوا کے لوگ بہت تنگ آ چکے ہیں. یعنی ہر طبقہ اس سے متاثر ہوا ہے, اسپیشلی جو ہماری پولیس ہے وہ تو بالکل ان کی ڈیوٹیز وہ ہے, ڈیوٹی آور بہت زیادہ ہوتی ہے. وہ جب جاتے ہیں اپنے گھروں میں, جتنے بھی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ان کو ان کے گھروں میں مار دیا جاتا ہے. چھٹی پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی کافی انسیکیور فیل کرتے ہیں. تو یہ ایک جنگ بہت خطرناک ہو چکی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ سب ایک دوسرے کو جانتے ہیں. اب ایسا علاقہ نہیں ہے کہ وہاں پہ فائٹرز نہیں ہیں, ملٹرز نہیں ہے, تو یہ لوگ جو ہے پھر ایک دوسرے کو ٹریس کرتے ہیں. اگر میں جس طرح میں نے ذکر کیا, اگر کوئی بندہ سیکیورٹی ادارے میں ہے, پولیس میں ہے, آرمی میں ہے یا فرنٹیئر کور میں ہے, تو وہ ان کو جانتے ہیں کہ یہ بندہ ہے, یہ کا گھر ہے اور یہ بھی چھٹی پہ آیا ہے, تو وہاں بھی ان کو نہیں چھوڑتے. اس لیے یہ کافی لوگ جو ہے اس سے متاثر ہوئے ہیں. اور روزگار یہاں پہ ہے نہیں. جو تھوڑا بہت روزگار تھا ہمارے جنوبی اضلاع میں, قبائلی اضلاع میں, تو لوگ تنگ آ چکے ہیں, انہوں نے بند کیا ہوا, کیونکہ اب
लोग बातें मानते हैं। दूसरी बात यह है कि ये सिर्फ इस वक्त टीटीपी भी नहीं है, ये देखें कि सिर्फ गुज़श्ता 1 साल में तकरीबन 50 से ज़ायद छोटे मोटे ग्रुप्स खैबर पख्तूनख्वा में टीटीपी में शामिल हो चुके हैं और वो बाकायदा उनके हाथ बैत करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि इस सूरत हाल से जो है बहुत सारे लोग फ़ायदा उठाते हैं और वो 50 बंदों की 10 बंदों की ग्रुप बनाते हैं, लोगों से पैसे बटोरते हैं, उनको मारते हैं, उनको धमकियाँ देते हैं। उस वजह बुनियादी ये है कि यहाँ पे रट नहीं है, रट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं है, लोगों का एतमाद जो है अच्छा, वो मुश्ताक रियासत साहब, आप पर कह इस रहे पे हैं दम कि खत्म हो चुका है। हुकूमत की रिट नहीं है, लेकिन क्या वजह क्या लगती है? क्या नेशनल एक्शन प्लान पर अमल नहीं किया गया, इसकी वजह से ये सूरत हाल इस वक्त सामना करना पड़ रहा है? गो के आज हमने देखा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने जो है शहीद अहलकारों के लवाहिकीन से मुलाकात भी की है, ज़ख्मियों की अयादत भी की है। बिल्कुल, मेरे कहने का मकसद ये है कि इस वक्त चूँकि हम यहाँ पे हैं और जो लोग यहाँ पे नहीं है तो उनको अंदाज़ा नहीं है। यहाँ पे सूरत हाल इंतहाई कशीदा है और इस्लामाबाद में जो लोग बैठे हैं उनको अंदाज़ा नहीं है या वो इंटेंशनली उन्होंने इग्नोर किया हुआ है कि पीटीआई जाने, इनका काम जाने। पीटीआई के अंदर फिर झगड़े हो रहे हैं, वो सब कुर्सी के पीछे पड़े हुए हैं, दूसरे को गिराने की कोशिश कर रहे हैं। नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है और खुसूसी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा और खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को हो रहा है। तो इसलिए रिट नहीं है कि लोगों का एतमाद ख़त्म हो चुका है। जब आप से कोई पैसे मांगता है या कोई धमकी देता है तो आप पुलिस के पास जाते हैं, जो बाकी इदारे के पास जाते हैं, तो वो आपको मशवरा देते हैं कि आप सीसीटीवी कैमरा लगा दें, अपनी मूवमेंट चेंज करें, ज़्यादा बाहर ना घुमा फिरे। वजह इसकी ये है कि इस जंग में हर बंदे को टारगेट किया गया है। देखिए शेखुल हदीस, इतना बड़ा आलिम दीन मौलाना इदरीस साहब, उनको शहीद किया गया। डीआईजी और आईजी के रैंक के अफसर को शहीद किया गया सूबे में। तो जब इतने बड़े लोग जो है मार दिए जाते हैं तो आम लोगों को ये मैसेज कन्वे हो जाता है कि इस सूबे में या इस मुल्क में कोई निज़ाम नहीं है, कोई रट नहीं है, कोई इदारा नहीं है। इसलिए लोग जो है खुद कंप्रोमाइज़ करते हैं, अगर लोग खुद पैसे देते हैं और जान छुड़ाते हैं। खुद पैसे देते हैं और जान छुड़ाते हैं। फिर जाहिर सी बात है सवालात ज़रूर जन्म लेते हैं कि हुकूमत की रेट जो है वो इन इलाकों में क्यों नहीं है और क्या वजह है कि इस तरह की कार्रवाइयाँ जो है वो सामने ही हैं। जो पुलिस एहलकार हैं, जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, वो रोज़ाना की बुनियाद पर अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं और अपनी पूरी जो है वो तंगदही से जो है वो अपनी पूरी तरह जो है वो कोशिशें कर रहे हैं, कार्रवाइयाँ कर रहे हैं कि इस तरह की कार्रवाइयों को जो है वो रोका जा सके। नाज़रीन, प्रोग्राम से फिल वक्त इतना ही। मुश्ताक यूसुफ सईद साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपको बहुत शुक्रिया। सैयद रज़ी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।